السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامدا ومصلیا اما بعد عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ او حجۃ معی متفق علیہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب زدنی علما۔ معزز محترم سامعین کرام، آج کے درس کا عنوان ہے ماہ رمضان میں عمرہ کرنے کی فضیلت۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بہت زیادہ تعداد میں رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ کیا کبھی آپ نے غور کیا کہ لوگ اتنی زیادہ تعداد میں رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنے کے لیے کیوں جاتے ہیں؟ آج میں اس کا جواب آپ کو بتاتا ہوں کہ لوگ کثرت سے رمضان کے مہینے میں عمرہ کیوں کرتے ہیں۔ اس لیے کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان کے مہینے میں عمرہ کرے گا اس کو حج کے برابر یا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب ملے گا۔ صحیح بخاری اور مسلم کے اندر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت و بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ او حجۃ معی، رمضان میں عمرہ کرنے کا ثواب حج کے برابر ہے یا میرے ساتھ یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب ہے۔ یہ بات جب آپ کو معلوم ہو گئی کہ رمضان میں اگر عمرہ کریں گے تو حج کے برابر یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب ملے گا، تو اب آئیے اس کی شرطیں بھی معلوم کر لیں کہ کیا ہر کسی آدمی کو رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب ملے گا، یا اس کی کچھ شرطیں ہیں۔ بلا شبہ اعمال صالحہ کی قبولیت کی کچھ شرطیں ہوتی ہیں۔ تو رمضان میں اگر کوئی آدمی عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے اور اس کی یہ نیت ہے اور یہ ارادہ ہے کہ ہم عمرہ کریں اور اللہ تعالی ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب دے دے، ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر اجر سے نواز دے، تو اسے تین شرطیں پوری کرنی چاہیے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ ہماری نیت درست ہونی چاہیے۔ ہم عمرہ کرنے کے لیے جائیں تو صرف اللہ کی رضا جوئی اور خوشنودی کے لیے، اور اس نیت سے کہ اس عمرے کے بدلے اللہ تعالی ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ آدمی جو عمرہ کرے وہ عمرہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو۔ اور تیسری شرط یہ ہے کہ جو مال عمرے میں استعمال کر رہا ہے، جس مال سے عمرہ کرنے کے لیے جا رہا ہے، وہ مال پاک ہونا چاہیے، کیونکہ عبادات کی قبولیت کے لیے مال کا پاک اور حلال ہونا بھی ضروری ہے۔ میں نے یہ شرطیں اس لیے ذکر کی ہیں کہ آج بہت سارے لوگ ان شرطوں سے غافل رہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ عمرہ تو کرتے ہیں لیکن اس کو تفریح کا ذریعہ بنا لیتے ہیں، جیسے لوگ سیر و تفریح کی جگہوں پہ جاتے ہیں اور آتے ہیں اور ان کے ایمان میں کچھ اضافہ نہیں ہوتا، ان کے اندر دل میں کوئی تزکیہ نہیں ہوتا۔ لوگ کثرت سے عمرے تو کرتے ہیں لیکن ان کے دلوں کی اصلاح نہیں ہوتی۔ بہت سارے لوگ عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں اور وہاں تھوڑی تھوڑی دیر پہ الگ الگ جگہوں پہ تصویریں کھینچتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں اور اس کو واٹس ایپ میں، فیس بک میں شیئر کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں میرے لیے دعا کرو، میں عمرے پہ آیا ہوا ہوں۔ تو ریاکاری سے بچنا اور سنت کے مطابق عمرہ کرنا اور عمرے کے لیے حلال مال کا استعمال کرنا، یہ تینوں ضروری ہے۔ یہ شرطیں اگر پوری نہیں ہوں گی تو رمضان میں کتنا بھی عمرہ کر لیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا ثواب نہیں مل سکتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمارے جو بھائی بھی رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں یا گئے ہیں، انہیں اخلاص نیت کے ساتھ سنت کے مطابق اور حلال مال کے ذریعہ عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما اور ان کے عمروں کو قبول فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔